السلام علیکم دوستوں. آج کل کے دور کو وائی فائی کا دور کہا جائے تو کچھ غلط نہ ہوگا. موبائل فون یا کمپیوٹر کی حیثیت وائی فائی کے سگنل کے بغیر زندہ لاش سے زیادہ نہیں ہوتی. عام طور پر وائی فائی راؤٹر رکھنے والے ہر فرد کی کوشش یہی ہوتی ہے کہ اس کے سگنل گھر کے ہر حصے میں مساوی طور پر زیادہ سے زیادہ آئے تاکہ انٹرنیٹ کے استعمال میں کوئی دشواری پیش نہ آئے. مگر بعض اوقات ہم وائی فائی ڈیوائس کو رکھتے ہوئے کچھ ایسی بنیادی غلطیاں کر گزرتے ہیں جس کے سبب وائی فائی کے سگنل ڈراپ ہو جاتے ہیں اور پریشانی کا سبب بنتے ہیں. دوستو, ہم وائی فائی ڈیوائس کو کسی دانت پر رکھنے سے وائی فائی کے سگنل کو کمزور کر سکتے ہیں. پہلی وجہ تو یہی ہے, اگر وائی فائی ڈیوائس کو کسی دانتی ٹیبل پر فکس کی جائے تو اس کے سبب وائی فائی سے نکلنے والے الیکٹرو میگنیٹک لہریں دانت کے موصل ہونے کے سبب اس میں جذب ہونا شروع ہو جاتی ہیں اور ان کا دائرہ محدود ہو جاتا ہے, جن سے آپ کو پریشانی کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے اور وائی فائی کے سگنل کمزور ہو سکتے ہیں. دوسری وجہ جو ہے وہ سیمنٹ کی دیواروں کے سبب ہے. سیمنٹ کی دیوار اپنے اندر سے وائی فائی کے سگنل گزرنے نہیں دیتی. یہی وجہ ہے کہ وائی فائی کے سگنل ایک منزل سے دوسری منزل تک نہیں پہنچ سکتے. اس لیے اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے وائی فائی کے سگنل ایک منزل سے دوسری منزل تک جائے تو اس کے لیے آپ کو اپنی ڈیوائس کسی کھلی جگہ پر لگانی چاہیے. تیسری وجہ ہے آئینے کی وجہ سے. آئینہ ایک چمکدار سطح کا منعکس کر دینے والی جز ہے. وہ اپنے اوپر پڑنے والی برقی مقناطیسی لہروں کو بھی منعکس کر کے ان کے اثر کو کمزور کر دیتا ہے. اس لیے ڈیوائس کو کبھی بھی آئینے کے سامنے نہیں لگانا چاہیے. چوتھی وجہ ہے فریج یا واشنگ مشین. ایسے برقی آلات کے ساتھ وائی فائی ڈیوائس فٹ کرنے کے سبب ان آلات کی نالیوں میں موجود پانی وائی فائی کی لہروں کو کمزور کرنے کا سبب بن سکتے ہیں. دوستو, پانچویں وجہ ہے کمپیوٹر کے مانیٹر کے ساتھ. عام طور پر لوگ وائی فائی کے بہتر سگنل کے لیے انہیں کمپیوٹر کے ساتھ نصب کر لیتے ہیں, مگر مانیٹر کے اندر سے نکلنے والے شعائے وائی فائی کے سگنل کے راستے کی رکاوٹ بن جاتی ہیں اور ان کے پھیلنے سے روک دیتی ہے. اس لیے وائی فائی ڈیوائس کو مانیٹر کے بہت قریب نہیں لگانا چاہیے. دوستو, ہماری روزمرہ کی زندگی میں وائی فائی کا بہت اہم رول ہے. اس لیے ہم نے آج یہ ویڈیو وائی فائی کی اپادیت کے لیے بنائے تاکہ آپ لوگوں کا سگنل زیادہ سے زیادہ آئے اور کم سے کم آپ کو وائی فائی کی پریشانی سے دور ہونا پڑے.